अस्सलाम वालेकुम बरादर चारकम अशवारा वशत कने मराठी सेंट्रल पॉइंट अंचुके वस्तंगे रुचा अजला के मग तुम पे में तक दाजना एक देखे दिल पदर दी वाकया पेशत का एक जालबुली किस्ते पदा डोंगा जतक हो पुश्तगा वो चार चौकानी माते तो ब्रह्मश वेला पद ई वेले पेशा किस्ते ये बाज़ मजने सवालिया निशान इंतजामिया सरा पुलिस सरा और दमगे मुंतखब नुमाइंदानी सरा दमगे सियासी रशूनानी सरा तो ये वाला किस्ते बदिस्ता के गस्तगे केसा पुलिस बाज़ कोशिश को तजवाने पेशरफ्ती बुता SSP साहब जो अस्ती प्रेस कॉन्फ्रेंस को था आया अमा सरगन मुतालबा बुता आज अस्ती आया गिरफ्तार को था गस्तगे रोचा मदिस्ता के SSP केज नजीबुल्ला पंद्रानी साहबा तुम पे दौरा को था कहते हैं एक से हवाला चे पेशरफ्त भी तो ये वदा नजीबुल्ला पंद्रानी साहब में मुरादारी करेंगे SSP केज आयम गेशिंग का पत्रान के अस्सलाम वालेकुम पंद्रानी साहब। जी वालेकुम अस्सलाम सर, बहुत शुक्रिया आप हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। सर, हमने देखा कि जो पहले डन्नुक वाक़या है उसमें भी आप लोगों ने जो मुलजमान थे, जो सरगना था, वो आपने गिरफ्तार किया और बाद में आपने मीडिया टॉक की, प्रेस ब्रीफिंग की। तो कल का जो वाक़या है तुम के इलाके दाजन का, आप वहाँ भी गए, दौरा किया, कुछ रिपोर्ट आपने इकट्ठे की, तो उस केस का नोयत क्या है, उसके क्या मुहर्रिकात हैं और क्या मुलजमान तक आप लोग रसाई हासिल कर चुके हैं, क्या पेशरफ्त हुई अब तक? इसमें जी हाँ, कल मैं गया था तो तकरीबन 11 बजे वहाँ पे मेरी मुलाकात हुई। मैंने मौका विजिट किया और उस मौके से जो शवाहिद हम देख सकते थे, इकट्ठा कर सकते थे, वो मैंने शवाहिद इकट्ठे किए। पुलिस की ज़ुबान में हम लोग कहते हैं कि आप जब क्राइम सीन के ऊपर जाते हैं तो क्राइम सीन आपके साथ बातें करता होता है। बिल्कुल। तो वो बेसिकली हमारा मकसद यही था कि जाके ज़रा संजीदगी से सारा हम लोग एक माहौल देखें, मामला देखें और उस तफ्तीश के अंदर जो हम पेशरफ्त इनिशियल कर सकते हैं वो उसके अंदर करें। तो कल मैं मौके पे गया, मैंने वहाँ पे लाश का एक लिहाज से मुलाहिजा भी किया क्योंकि उस वक़्त उनको कफन दफन वगैरह नहीं किया गया था। वो खुद उनकी जो ज़रबात वगैरह इनको लगे थे, वो लेडी डॉक्टर के साथ भी वहाँ पे मौजूद हो गया। हमने सारा वो मामला देखा है। जो पाँव के निशानात थे, मोटरसाइकिल के आने के निशानात थे, उनको हमने बगौर देखा। तो इसके अंदर अभी FIR रजिस्टर हो चुकी है। बंदे इसके अंदर नामालूम हैं एट दिस गिवन पॉइंट इन टाइम, लेकिन जो हमने अपनी ह्यूमन इंटेलिजेंस वो इकट्ठी कर रहे हैं और साथ में टेक्निकल इंटेलिजेंस वो अपनी इकट्ठे कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह खैर करे। हमें उम्मीद है कि इसके अंदर हम केज के अवाम को बिल्कुल मायूस नहीं करेंगे और इसके अंदर अपनी एक प्रोग्रेस देंगे और जो कातिल इसके अंदर जिम्मेदार होगा वो इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल कानून के कटहरे में होगा। जिस तरह डन्नू के वाक़े के अंदर हमने मुकम्मल तौर पे एक केस को 100% मंतकी अंजाम तक जिस तरह पहुंचाया जा सकता है कि तमाम मुलजिमान गिरफ्तार हों और वो मुलजिमान जो FIR में नामजद हों उसके अलावा गिरफ्तार हों वो भी, और रिकवरीज उसकी मुकम्मल हो और लीगल साइड में जो केस फाइल है उसके अंदर कोई लकीना ना रहे। सेम इसी तरीके से इंशाअल्लाह ताला ये वाला मामला है, इसके मुख्तलिफ पहलू हो सकते हैं। मुख्तलिफ पहलू उनसे हम इसका जायजा लेंगे। वो तमाम जो जायजा हम मुख्तलिफ पहलुओं से लेंगे वो कानूनी और इंटरोगेशन और इन्वेस्टिगेशन के मामला हैं। वो जैसे ही मैच्योर हो जाएंगे उसमें कोई बातें हमें लीड्स निकलना शुरू हो जाएंगी जिसमें ह्यूमन इंटेलिजेंस की बुनियाद भी हो सकती है और टेक्निकल इंटेलिजेंस की बुनियाद भी हो सकती है। वो दोनों चीज़ें उसके अंदर हमने वो जो टेक्निकल इंटेलिजेंस का मैं खुद मौके पे गया हूँ, जो चीज़ें हम टेक्निकल तौर पे उसे इकट्ठे कर सकते तो उसकी मैं तफसीलात इस टाइम के ऊपर इसलिए शेयर नहीं करूँगा क्योंकि हमारे अभी ये 24 घंटे वाले मामला चल रहे हैं। तो इसमें कोई ऐसी लीड मैं नहीं देना चाहता कि हम किसके ऊपर इतनी संजीदगी से काम कर रहे हैं। एक चीज़ का इंशाअल्लाह ताला मुझे बहुत अच्छा उम्मीद है कि हम इसमें रिजल्ट अल्लाह खैर करेगा दे देंगे। ठीक है, लेकिन SSP साहब मैं आपसे बिल्कुल ये सवाल नहीं करूंगा जिससे जो आपकी कार्रवाई है मुतासर, लेकिन मेरा आपसे छोटा सा सवाल ये है, जो आप लोग गए, आपने जो कुछ कानून नुकात, जो पुलिस के कुछ अपने ही जो फ़र्ज़ हैं, कुछ तकाज़े आपने बताए, लेकिन क्या फैमिली ने इस बात का इज़हार किया कि किसी को उस पर शक है या आप लोगों ने अभी तक कोई मुश्तबा शख्स या मुश्तबा अफराद गिरफ्तार कर लिए या अभी तक कोई गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई है दाज़न वाक़े में? देखें, इस वक्त हमारे जहन के अंदर मामला चल रहे हैं, लेकिन किसी भी कानून का एक तरीक़ाकार होता है, उसमें गिरफ्तारी से पहले ज़रा थोड़ा सा हम उस पर बैकग्राउंड अपनी इंफॉर्मेशन नॉलेज वगैरह वो क्लियर कर दें।
تو جو ہمیں اس میں کوئی سم تھنگ سبسٹینشیل ول بی ان آر ہینڈ ہمارے ہاتھ میں ہوگا تو تب ہم اس پہ اسٹرائک کریں گے. کوئی اب تک انفارمیشن اگر میچور نہیں ہوگی, اس بغیر میچور انفارمیشن کے اوپر جائیں تو اس میں خامخواہ ایک جو انویسٹیگیشن سنجیدہ طریقے سے اس میں تکمیل کی طرف جائے گی, اس کے اندر پھر خامخواہ الجھنے والے معاملات شروع ہو جائیں گے. تو وہ ہم نے معاملات بالکل کرنے ہیں, لیکن تھوڑا سا ویٹ کے بعد, تھوڑا سا ہم اپنی انفارمیشن کو جو ہم نے اس وقت ذمہ داریاں لگائی ہوئی ہیں ہر جگہ سے, ہمیں وہ چیز ٹیکنیکل ڈیٹا اور انٹیلیجنس کی کچھ چیزیں ہمیں ابھی تک وہ مطلوب ہیں, وہ جیسی آ جاتی ہیں تو اس کے ساتھ جب ہم سارے ہیومن انٹیلیجنس کو ٹیکنیکل انٹیلیجنس کو آپس میں سنک کریں گے تو ہمارے پاس پکچر بڑی کلیئر آ جائے گی, اور جیسی پکچر کلیئر آتی ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر اس میں گرفتاریاں بھی عمل. لیکن اس صاحب جو ڈنوک واقعہ کے بعد ہم نے دیکھا کہ خاص طور پر جو پولیس ہے, تربت کیچ پولیس, اس نے اپنا کام کیا. آپ نے جو ہے ذاتی طور پر بہت کچھ ایفرٹ کیے, ملزمان گرفتار ہوئے, اس کے بعد اس کے سہولت کار گرفتار ہوئے, جو سرگنا تھا, لوگوں کا مطالبہ تھا, فیملی کا مطالبہ تھا, ان کو گرفتار کریں. آپ لوگوں نے ان کو بھی گرفتار کر لیا, جو ہے میڈیا پریس بریفنگ میں آپ نے اس کا اظہار بھی کیا. لیکن جو کیچ ہے ایک بہت بڑا ڈسٹرکٹ ہے, اس کے جو جہاں جہاں جو پولیس جورسڈکشن ہے, تو جب واقعات ہوتے رہے تو بنیادی طور پر آپ کافی عرصے سے فرائض سر انجام دے رہے ہیں کیچ میں. آپ نے بہت سارے ایسے ملزمان کو بھی پکڑا ہے جو بہت سارے کیسز میں یا جرائم میں ملوث تھے. تو کیچ کی یہ بدمنی ہے, تو بنیادی طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کے جو جب سے آپ تعینات ہیں, آپ کی تجربہ کیا کہتا ہے کہ یہ بدمنی کیوں ہوئے؟ کیونکہ پہلے ہم نے نہیں سنا تھا کیچ اس طرح بدمنی کا شکار تھا, اس طرح جو ہے ڈکیتی ہوتی تھی, لوٹ مار ہوتی تھی, اور جو خاص طور پر خواتین ہیں جو ڈاکو اس کو اس طرح قتل کرتے تھے. کیا محرکات ہیں اس کے پیچھے؟ اچھا, اس میں دیکھیں ابھی یہ والا جو دوسرا معاملہ ہے ڈکیتیوں والا, ابھی آپ اس کا اگر ڈیٹا آپ اٹھا کے دیکھیں کہ جو یہ ڈنوک والا واقعہ ہوا, ڈنوک والے واقعے سے 1.5 مہینہ پہلے تک, یہ میں آپ کو بالکل حقائق بتا رہا ہوں, ایک موٹر سائیکل چوری نہیں ہوئی, ایک موٹر سائیکل چھینا نہیں گیا, ایک سولر پینل تک نہیں چوری ہوا تھا. تو یہ جو تاثر اس طرح دینا کہ وہاں پہ کیج کے اندر, پولیس ایریا کے اندر یا لیوی کے جگہ کوئی بدامنی ہوئی پھیل گئی ہے, ایسا نہیں ہے. ہاں, ڈنوک والا واقعہ ہوا, یہ دل خراش قسم کا واقعہ ہے. اس طرح کا دل خراش قسم کا واقعہ ہوتا ہے, اس کی مثال یہ وہی ہے کہ جب ایک جہاز جس طرح یہ PIA والا ہوا تھا گر کے تباہ ہو جائے تو محسوس یہ کیا جاتا ہے کہ جیسے ہر جہاز کا سفر جو ہے نا وہ غیر محفوظ ہے. تو یہ والا واقعہ ایک اس پروپورشن کے ساتھ ہائی لائٹ ہوا, معاملہ ہوا, اور اس کے ہائی لائٹ ہونے کی وجوہات بھی تھیں. تو ایک ہماری گھر کی 4 دیواری کا تقدس پامال ہوا ہے, پھر ایک عورت کو شہید کیا گیا ہے, ایک بچے کو زخمی کیا گیا ہے, دلخراش قسم کا واقعہ ہے. لیکن اگر آپ اس کو فیکٹس کے اوپر اور حقائق کے اوپر آ کے بات کریں تو بالکل بھی ایسا نہیں ہے. اسی طرح آپ تم کے اوپر جائیں, ذرا تم کے حالات وغیرہ وہاں پہ دیکھیں, ادھر یہ چوری ڈکیتی وغیرہ کے معاملات بالکل آپ کو نہیں ملیں گے. اور یہ والا جو معاملہ ہے, یہ کیس ہے, اس کو بھی ذرا تھوڑا سا ہمیں منطقی انجام تک اللہ خیر کرے پہنچنے میں, تو اس کے بھی سارے محرکات وغیرہ آپ کے سامنے آ جائیں گے. تو کہ اس میں کیا معاملات ہیں, اس کے کیا تفصیلات ہیں. تو میں آپ کو, آپ انڈیپینڈنٹ اپنی اسیسمنٹ یہاں پہ تربت شہر کے باقیوں سے وغیرہ کر دیں تو وہ آپ کو بتا دیں گے کہ ہاں یہ ڈنوک والا واقعہ ہوا ہے. لیکن ڈنوک والا واقعہ ایک انسانی معاشرہ ہے, غربت ہے, معاملات ہیں, منشیات کا استعمال ہو جاتا ہے, تو اس کے اندر یہ جو اس قسم کے کرمنل بیہیویئر مینیفیسٹ کرنے والے معاملات ہوتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں. اس ذمہ داری کو سمجھ نہیں, یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے. بالکل پیٹرولنگ پلان ہوتے ہیں, مشتبہ افراد ہوتے ہیں, ان پہ واقعات سے پہلے کام کیا جاتا ہے, اور تب جا کے کون سی چیزیں اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. تو یہ انسان صحیح. سر SP صاحب بہت بہت شکریہ, آپ نے ٹائم نکالا پروگرام میں شریک ہے, چونکہ آپ کا آواز ڈراپ ہو رہا تھا. بہت شکریہ SSP کیچ نجیب اللہ پندرانی صاحب نے ٹائم نکالا ہمارے پروگرام میں شریک رہے. مدار چاروں نجیب اللہ پندرانی صاحب SSP کیچ گپتران کنگا, چونکہ ڈنوک واقعہ پد مدستک پولیس ملزمان گرفتار کتگان, سہولت کار گرفتار کتگان, وہ دومی نمگا اما سرگنا کے عوام مطالبہ بتا ہے, فیملی مطالبہ بتا, اہم گرفتار کرنے بتا, بلے یک دیکھے دل کراش واقعہ ہے تم پہ دمک دازنا پیش اتکا. تو چرشی پد گستنگے روچہ SSP صاحب نجیب اللہ پندرانی صاحب وقت ادا وزٹ کو تھا, تو آیا شواہد ایک جگہ کو تگن, تو آئی گوشک ہمیشہ کہ کیس آؤ کی چیزیں روچہ ہمیں پیش رفت بھی انٹیلیجنس بنیادہ کار کنک بو گئیں, پولیس کسنے ہوتی
قانون مطابق کارروائی کنگائیں اور انشاءاللہ آؤ کے روچاں ایک کیس کستے یا ملزمان کستا گرفتاری آنی کنک بھی اور کیچ بدمنی حوالہ کیچ امنی خراب کرنے کے حوالہ چھوڑے کوتاہی پر کنگ بھی بریک کی زوریں پداش میں